الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من لطم الخدود وشق الجيوب فليس منا أو كما قال عليه الصلاة والسلام حضرات علماء كرام معزز سامعین عزیزان محترم یہ مہینہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے اسلامی ہجری کیلنڈر کا آخری مہینہ اور اب ختم ہونے والا ہے اس کے بعد انشاءاللہ اسلامی کیلنڈر کا یعنی ہجری کیلنڈر کا پہلا مہینہ محرم الحرام آغاز ہونے والا ہے یعنی نیا سال اسلامی نیا سال انشاءاللہ شروع ہونے والا ہے عزیزان محترم اس دنیا میں کئی کیلنڈرز چلتے ہیں مثلا عیسائی کیلنڈر یہودی کیلنڈر بکرمجیت کیلنڈر رومی کیلنڈر اس طرح سے مختلف کیلنڈر چلا کرتے ہیں اور ان تمام کیلنڈروں کا ایک ہی مقصد ہے وہ مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی تاریخ کو یاد رکھ سکیں اور ان ایام ان تاریخوں میں جو کچھ بھی واقعات ہوتے ہیں ان واقعات کو ہم تاریخوں کے حوالے سے اپنی کتابوں میں اپنے ذہن و دماغ میں اس کو یاد کر سکیں یاد رکھ سکیں اسی لیے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا حضرت امیر المومنین سے کہا کہ آپ کے جو خطوط ہمارے پاس آیا کرتے ہیں آپ جو مدینہ منورہ سے اپنے حکم نامہ جاری کرتے ہیں تو یمن تک پہنچتے پہنچتے تاریخ بدل جایا کرتی ہے جس میں یہ معلوم کر پانا بہت مشکل ہوتا ہے کہ یہ خط جو آج ہمارے پاس دو یا تین پہنچے ہیں اس میں پہلا کس کون سا ہے کس تاریخ کو آپ نے بھیجا ہے تو اس بنیاد پر حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر ابن خطاب سے کہا کہ کیوں نہیں اسلامی کیلنڈر بھی تیار کر لیا جائے اسلامی بھی کیلنڈر ایک ہو جس سے ہم اپنی تاریخ کو یاد رکھ سکیں خط و کتابت جب کریں تو وہ تاریخ ہم اس پر ڈال دیا کریں چنانچہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ لیا اور صحابہ کے مشورے سے محرم الحرام کی پہلی تاریخ سے نیا سال اسلامی کیلنڈر کا آغاز فرمایا عزیزان محترم جتنے بھی کیلنڈر اس دنیا میں موجود ہیں جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو نام بتائے ان تمام کیلنڈروں کے کچھ نہ کچھ نسبتیں ہیں مثلا عیسائی کیلنڈر ہے جس کو آج ہم انگریزی کیلنڈر کے نام سے جانتے ہیں اس کیلنڈر کی نسبت حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت ان کے تعلق سے ان کی طرف نسبت کر کے وہ کیلنڈر آغاز کیا گیا ہے اسی طریقے سے یہودیوں کی یہاں یہودی جو کیلنڈر چلا کرتا ہے اس کیلنڈر کے تعلق سے بھی ایک نسبت ہے اور وہ نسبت یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام نے جب فلسطین پر قبضہ کیا تھا تو ایک تاریخی تخت آپ نے بنایا تھا اور اس پر آپ براجمان ہوئے تھے اس نسبت سے اس واقعے کی طرف انہوں نے نسبت کر کے اپنے کیلنڈر کو آغاز فرمایا تھا اسی طریقے سے بکرمجیت جو ہندوستان کے اندر ایک راجہ گزرے ہیں انہوں نے ان کی ولادت یا وفات کے تعلق سے ایک کیلنڈر شروع ہوا ہے وہ آج رائج ہے دنیا کے اندر چل رہا ہے اسی طریقے سے ایک رومی کیلنڈر بھی چلا کرتا ہے جو سکندر اعظم جس کو فاتح اعظم کہا جاتا ہے ان کی طرف اس کی نسبت کی گئی ہے الغرض ہر کیلنڈر کی اپنی کچھ نہ کچھ ایک نسبت ہے جس نسبت کی بنیاد پر کیلنڈر کو آغاز اور شروع کیا گیا ہے
حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے سامنے جب اسلامی نیا کیلنڈر کی بات آئی تو اس وقت بھی نسبت ڈھونڈی گئی، چنانچہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے ہجرت کے واقعے سے کیلنڈر کی ابتدا کرنے کا مشورہ دیا، اور یہی مشورہ سبوں نے قبول کیا اور اسی پر متفقہ رائے قائم ہوئی اور نیا سال وہاں سے شروع کر دیا گیا۔ عزیزان محترم، دنیا کے جتنے کیلنڈر ہیں ان کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں کوئی خاص ہمارے لیے پیغام نہیں ہوتا ہے، انسانیت کے لیے کوئی پیغام نہیں ہے، دنیا جو دنیا کے اندر موجود لوگ ہیں ان کے لیے کوئی پیغام، اس کے اندر خاص پیغام نہیں نظر آتا ہے۔ لیکن جب ہم اسلامی کیلنڈر کے نسبت کو دیکھتے ہیں اور اس واقعے کو یاد کرتے ہیں تو ہمیں ایک پیغام ملتا ہے۔ وہ پیغام یہ ملتا ہے کہ مسلمانوں کو، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھنے والوں کو، اگر کسی علاقے میں ستایا جائے، ان کے اوپر ظلم اور ستم کے پہاڑ توڑے جائیں، یہاں تک کہ غیر تو غیر گھر کے لوگ دشمن ہو جائیں، اور گھر کے لوگ صرف دشمن ہی نہ ہوں، ان کا کھانا، ان کا پینا، ان کا سماجی بائیکاٹ کر دیں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ ان کے قومی رہنما کو، ان کے امیر کو قتل کرنے کی سازش کرنے لگ جائیں، تو اسلام ایسے موقع سے ایک پیغام دیتا ہے، اور وہ پیغام یہ دیتا ہے کہ آپ وہاں کے مشرکانہ اعمال کو، وہاں کے بت پرستانہ افعال کو چھوڑ کر ارض اللہ واسعہ، اللہ کی وسیع اور عریض جگہ میں کہیں اور جا کر ہجرت کر جائیں، اور آپ وہاں جا کر اللہ کی دعوت و تبلیغ اور اللہ کے پیغام کو بندوں تک پہنچانے کا کام کریں۔ یہ حکم نہیں دیا گیا کہ آپ کو ستایا جا رہا ہے، آپ ان سے دوستی کا ہاتھ بٹا لیں، وہ آپ کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، ان کی کچھ باتوں کو آپ قبول کر رہے ہیں، نہیں۔ ایمان سے بڑھ کر اس دنیا کے اندر اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی ہے۔ اس ایمان کی حفاظت کے خاطر اگر ہمیں اپنا ارض وطن، اگر ہمیں اپنا محبوب وطن، اپنا گھر، اپنا زمین، اپنی جائیداد، اپنی بیوی بال بچوں کو چھوڑنا پڑ جائے، فتہاجروا فیہا، تو ہمیں حکم ہے کہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت کی خاطر اور اعلائے کلمۃ اللہ کی خاطر وہاں سے ہجرت کر کے ایسی جگہ پر چلے جائیں جہاں ہمیں مکمل آزادی ہو۔ جس طرح صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو اللہ رب العالمین نے حکم دیا، بعد میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم ملا، اور تمام کے تمام ہجرت کر کے مدینہ منورہ گئے۔ عزیزان محترم، یہ ایک ہمیں پیغام اس سے ملتا ہے۔ تو یہ جو نیا سال شروع ہونے والا ہے جس کو ہم محرم الحرام، جس کا پہلا مہینہ ہے، اس مہینے سے ہمیں یہ پیغام ہمیں ہر سال ملتا ہے، مسلمانوں گھبراؤ نہیں، مسلمانوں پریشان نہ ہو، اللہ کے اوپر توکل اور یقین رکھو، اللہ کی یہ زمین تمہارے لیے تنگ نہیں ہے، اللہ کی یہ زمین، اس زمین نے تمہارے لیے دامن کو سمیٹ نہیں لیا ہے، چھوٹا نہیں کر لیا ہے، بلکہ یہ اللہ کی زمین ہے، اس نے تمہارے لیے بہت بڑی وسیع زمین، وسیع و عریض دنیا تمہارے لیے بسا رکھا ہے۔ اگر کسی جگہ پر تمہیں کچھ پریشانی ہے تو وہاں سے تم ہجرت کر کے ایسی جگہ چلے جاؤ جہاں تمہیں مکمل آزادی کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کے حکموں پر عمل کرنے کی مکمل آزادی۔ عزیزان محترم، یہ تو ہجری کیلنڈر اور محرم الحرام کی تاریخ کے تعلق سے کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ محرم الحرام جو پہلا مہینہ ہے، اس مہینے کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے۔ میں نے خطبے میں قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی تھی، اس آیت میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ کے نزدیک کتاب کے اندر اسی دن سے جس دن آسمان اور زمین کو اس نے پیدا کیا ہے مہینوں کی تعداد 12 ہے، جس میں سے 4 مہینے محترم ہیں، قابل احترام ہیں، معزز ہیں، اللہ نے اس مہینے کو احترام سے نوازا ہے، اعزاز سے نوازا ہے، دوسرے اور مہینوں کے مقابلے میں ان مہینوں کو اللہ رب العالمین برکت والا مہینہ قرار دیتا ہے۔ عزیزان محترم، 4 مہینوں میں سے ایک مہینہ محرم الحرام کا مہینہ بھی آتا ہے۔ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ محرم الحرام کو اللہ رب العالمین نے اہمیتوں سے نوازا ہے، فضیلتوں سے نوازا ہے، احترام سے نوازا ہے۔ اسی لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے پہلے تک
اگر ہم تاریخ پڑھیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس مہینے کی حرمت اسلام کے آنے سے پہلے بھی تھی، اور اسلام کے آنے سے پہلے اس لیے تھی کہ اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کرنے سے پہلے ہی اس کو حرمت والا قرار دے دیا تھا، عزت والا قرار دے دیا تھا. چنانچہ روایتوں میں آتا ہے زمانے جاہلیت میں کفار مکہ، مشرکین مکہ خانہ کعبہ کے غلاف کو اتارا کرتے تھے، اور نیا غلاف جب چڑھایا کرتے تھے تو اس کے لیے وہ دن، وہ مہینہ محرم الحرام کا مہینہ ہوا کرتا تھا. اور محرم الحرام میں بھی دسویں تاریخ جس کو ہم یوم عاشورہ کہا کرتے ہیں، دس محرم الحرام کہا کرتے ہیں، وہ تاریخ ہوا کرتی تھی. یہ اہمیت ان کی نظر میں بھی تھی. اس سے آگے اگر ہم بڑھتے ہیں تو حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک واقعہ ہمیں یاد آتا ہے، اور اس واقعے سے بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ زمانے جاہلیت سے آگے حضرات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے زمانے میں بھی اس مہینے کو بڑا محترم مہینہ سمجھا گیا ہے، اور بڑے عظیم واقعات اس مہینے کے اندر رونما ہوئے ہیں. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام جب فرعون اور اس کے لشکر سے اللہ رب العالمین نے ان کو نجات عطا فرمایا تو وہ مہینہ محرم الحرام کا مہینہ اور تاریخ دس محرم الحرام کی تاریخ تھی. اس سے ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ اس مہینے کے اندر اور اس مہینے میں بھی دسویں محرم الحرام کو بڑا ہی عظیم واقعہ اس دنیا کے اندر رونما ہوا ہے، جس سے انسانیت کو ایک پیغام ملتا ہے. اس سے آگے بڑھیں، حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کا واقعہ آتا ہے. حضرت نوح کی قوم پر ان کی سرکشی کی وجہ سے، ان کے ظلم اور زیادتی کی وجہ سے، اللہ کے اور رسول کے نافرمانی کرنے کی وجہ سے اللہ نے ان کو پکڑ کیا تھا، سیلاب کی شکل میں پانی بھیجا تھا، جس کی وجہ سے جتنے اللہ کے منکرین تھے سبوں کو اللہ رب العالمین نے اس سیلاب کے اندر غرق کر دیا، تباہ اور برباد کر دیا. صرف وہی لوگ بچے تھے جنہوں نے حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر ایمان لایا تھا، اور ان کے توسط سے اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان لایا تھا، اور وہ کشتی کے اندر سوار ہوئے تھے. کشتی جس دن زمین پر، ساحل پر آ کر لگی ہے، جودی پہاڑ سے نیچے آئی ہے، یعنی پانی جب خشک ہوا ہے، وہ دن، وہ مہینہ اور وہ تاریخ یہی محرم کا مہینہ اور تاریخ دس محرم الحرام کی تھی. عزیزان محترم، ان تمام باتوں سے ہمیں ایک بات تو یہ معلوم ہو جاتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے ہی سے اس کی اہمیت اور عظمت رہی ہے، لوگوں نے اس کو بڑا محترم سمجھا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہوتی ہے، آپ کو نبوت سے نوازا جاتا ہے، تب بھی یہ مہینہ قابل محترم مہینہ ہوتا ہے، قابل برکت مہینہ ہوتا ہے. چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ جاتے ہیں، وہاں مدینہ منورہ میں آپ یہودیوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ محرم کے مہینے میں دسویں تاریخ کو روزہ رکھا کرتے ہیں، اور بڑے دھوم دھام سے اس دن کی تیاریاں کیا کرتے ہیں، بڑی خوشیاں منایا کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوچھتے ہیں آخر اس کی کیا وجہ ہے، اسی مہینے اور اسی مہینے کی دسویں تاریخ کو ہی یہ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو بتایا گیا کہ یہ لوگ اس دن روزہ اس لیے رکھتے ہیں کہ اسی دن حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو اور ان کی قوم کو فرعون اور اس کے لشکر سے اللہ نے نجات عطا فرمایا تھا، جس کے نتیجے میں، جن کے شکر کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے دس محرم کو اس دن روزہ رکھا تھا، اس بنیاد پر یہ یہودی آج کے دن روزہ رکھا کرتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا اگر ایسا ہے تو پھر میں موسیٰ سے زیادہ حق رکھتا ہوں، ان لوگوں سے زیادہ، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے میں زیادہ حق رکھتا ہوں، تو اس لیے میں بھی روزہ رکھا کروں گا. اور صحابہ کرام کو حکم دیا کہ تم روزہ رکھا کرو. عزیزان محترم، اسی روزے کو آگے چل کر اللہ رب العالمین نے فرض قرار دے دیا، دسویں محرم کو تمام مسلمانوں کے اوپر روزہ فرض قرار دے دیا گیا. چنانچہ روایتوں میں آتا ہے کہ جب تک رمضان کا روزہ فرض نہیں ہوا تھا، تب تک تمام کے تمام مسلمان یعنی صحابہ کرام کے اوپر دس محرم الحرام کے دن روزہ رکھنا فرض قرار تھا، اور فرض تھا، چنانچہ رکھا کرتے تھے. آگے روایت میں آتا ہے کہ جب یہ روزہ رمضان کا فرض ہوا تو پھر اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابی سے کہا کہ اب رمضان کا روزہ آ گیا ہے، یہ فرض ہے، اور عاشورہ کو روزہ تمہارے لیے سنت ہے، اب یہ واجب نہیں ہے. عزیزان محترم،
اس کے مسائل میں سے ایک مسئلہ ہمارے لیے بہت ہی اہم مسئلہ ہے، وہ مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے محرم کے مہینے میں دو کام کرنے کا حکم فرمایا ہے۔ ایک کام تو یہ ہے کہ 10 محرم الحرام کو روزہ رکھنا ہے، اسی لیے روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ کرام سے کہا کہ تم روزہ رکھا کرو۔ کچھ صحابہ نے آ کر اللہ کے نبی سے کہا، اے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، آج کے دن اگر ہم روزہ رکھتے ہیں تو چونکہ یہودی بھی روزہ رکھا کرتے ہیں، ہم بھی روزہ رکھا کرتے ہیں، تو یہ بڑا عجیب سا لگتا ہے، تو کچھ اس میں تبدیلی ہو جائے تاکہ ہمارے اور ان کے درمیان میں فرق واضح ہو جائے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس وقت یہ جملہ کہا تھا کہ انشاءاللہ اگر میں زندہ رہا تو آئندہ سال 9 اور 10 کا روزہ رکھیں گے۔ لئن بقیت لأصومن التاسع، اللہ کے نبی نے فرمایا آئندہ سال اگر زندہ رہا تو 9 اور 10 کا میں روزہ رکھوں گا۔ اس سے ہمیں ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ اس مہینے کے اندر اللہ کے نبی نے ہمیں روزہ رکھنے کا حکم فرمایا ہے۔ اس مہینے کے اندر اگر کوئی خاص عمل ہے ہمارے لیے تو وہ روزہ ہے، اور روزہ رکھنے کے لیے علماء نے کہا ہے 9 اور 10 رکھیں، یا اگر کوئی 9 کو نہیں رکھا تو پھر 10 اور 11، یہ 2 دن وہ روزہ رکھیں تاکہ یہودیوں کے روزے سے ہمارے روزے کے درمیان مشابہت نہ ہونے پائے، کچھ فرق ہو جائے۔ عزیزان محترم، ایک کام تو ہمیں یہ کرنے کا ہے۔ دوسری روایت ہے جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی اس محترم مہینے کے اندر اپنے اہل و عیال کے اوپر کھانے میں، رزق میں اور ضروریات زندگی میں وسعت اختیار کرتا ہے، فراوانی کرتا ہے، پہلے مہینوں کے مقابلے میں محرم کے مہینے میں یا اس دن کوئی زیادہ اپنے گھر کو اچھا کھلاتا ہے، گھر والوں کو اچھا پہناتا ہے، تو اللہ رب العالمین اسے مال میں برکت عطا فرماتا ہے، مال میں رزق کے اندر وسعت عطا فرماتا ہے۔ تو عزیزان محترم، یہ صرف 2 کام کرنے کے حکم اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں دیے ہیں۔